أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام حقوق و فرائض اس سیریز میں جو ہے میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں. جو سلسلہ ہمارا چل رہا ہے حقوق و فرائض میں رشتہ داروں کے حقوق، اس سلسلے میں صلہ رحمی کیا ہے، صلہ رحمی کسے کہتے ہیں، صلہ رحمی کے فوائد و فضائل، اور اسی طرح قطع رحمی کے نقصانات، اور پچھلے درس میں حقیقی صلہ رحمی جس کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے وہ کیا ہے، اس کا معنی مطلب، اس کا مفہوم احادیث اور قرآن دلائل کی روشنی میں جو ہیں آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، رشتہ دار، ہمارا رشتہ دار اگر کافر ہی کیوں نہ ہو، کافر ہی کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی کرنی چاہیے. شریعت نے ہمیں اس بات پر ابھارا ہے. ایک مسلمان رشتہ دار ہیں، اس کے زیادہ حق بنتا ہے کہ ہم اس کے حقوق ادا کریں، اس کے ساتھ صلہ رحمی کریں. لیکن اگر رشتہ دار ہمارا کافر بھی ہیں، تو ایسی صورت میں اس کا جو رشتہ ہے، ہمارا رشتہ دار ہونے کے ناطے کافر ہے، گرچہ اللہ کا نافرمان ہے، لیکن پھر بھی شریعت ہماری اتنی عظیم شریعت ہے کہ اس نے جو ہے کافر رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک پر ابھارا ہے، اور ان کے ساتھ قطع رحمی کرنے سے منع کیا ہے. انسان ہونے کے ناطے وہ بھی اللہ کا بندہ ہے، ہمارا رشتہ دار ہے، گرچہ کہ نافرمان ہے، لیکن کفر سے ہمارا اس کا رشتہ نہیں ہے. لیکن جو رشتہ داری حقیقی طور سے اللہ نے جو بنائی ہے، جو خونی رشتہ یا جو رشتہ دار بنتا ہے، قریبی جو رشتہ داری ہوتی ہیں، اس سلسلے میں شریعت نے یہ ہمیں تعلیم دی ہے، تاکید کی ہے کہ ایسے رشتہ داروں کے ساتھ بھی ہم حسن سلوک کا معاملہ کریں، اچھا ان کے ساتھ برتاؤ کریں. اس سلسلے میں دو حدیثیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی حدیث عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا بنی آل فلان لیسو من اولیائی، کہاں کہ فلاں قبیلے کے لوگ جو ہیں، فلاں، آپ نے کہا کہ فلاں کی آل اولاد میرے دوست نہیں ہیں، بلکہ میرا دوست اللہ ہیں اور نیک مومنین ہیں، میرے دوست ہیں. لیکن پھر آپ نے کہا، لیکن میری ان سے رشتہ داری، چونکہ میری ان سے رشتہ داری ہیں، اس لیے جو ہے میں ان سے صلہ رحمی کرتا ہوں. تو اس حدیث میں اگر ہم غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ میرے دوست نہیں، کیونکہ دوستی جو ہمیں کرنی ہے مسلمانوں سے کرنی ہے، مومن بندوں سے جو ہے دوستی کرنا ہے، کافروں سے دوستی جائز نہیں. ہاں البتہ کافر رشتہ دار ہیں، دوستی تو نہیں کرنا ہے، لیکن انسان ہونے کے ناطے، رشتہ دار ہونے کے ناطے، ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، ان کو کچھ دیا جائے، ان پر احسان کیا جائے، اچھا معاملہ، اچھی گفتگو جو ہے ان کے ساتھ کی جائے. ہو سکتا ہے کہ ہمارے حسن سلوک سے وہ متاثر ہوں، اسلام قبول کر لیں، ہمارے قریب آئیں، ہماری باتوں کو سنیں، اس کا یہ بھی فائدہ ہوگا، بہت دیگر جو ہے فائدے ہیں. بہرحال چاہے ہمیں دیں نہ دیں، احسان کریں نہ کریں، کچھ فائدہ دنیا اخروی ہو یا نہ ہو، پھر بھی شریعت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، چونکہ وہ میرے رشتہ دار ہیں، اس لیے میں صلہ رحمی ضرور کروں گا، لیکن میرے دوست نہیں، ان سے دوستی نہیں کروں گا. اسی طرح یہاں پر علماء نے یہ بھی کہا کہ آل فلان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلاں کی اولاد میرے دوست نہیں ہیں، اس سے کون مراد ہیں. اس سلسلے میں بعض نے کہا کہ ابو لہب یا ابو سفیان، یا اسی طرح اور بہت سارے نام، حکم بن عاص، یا عموماً سارے جو ہیں قریش کے قبائل، بنو ہاشم وغیرہ مراد لی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر حدیث سے یہی مراد ہے کہ جو بھی اللہ کے نبی کے جو رشتہ داری جن سے تھیں، ان کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اشارہ فرمایا، لیکن کہا کہ دوستانہ تعلقات تو نہیں رکھوں گا، لیکن البتہ رشتہ داری ان سے میری ہیں، اس لیے میں ان کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی ضرور کروں گا. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہم کافر بھی اگر کوئی رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں، اچھا معاملہ کریں، حسن سلوک سے جو ہے اچھے اخلاق سے ہم ان کے ساتھ برتاؤ کریں، اچھے معاملات ان کے ساتھ رکھیں. اسی طرح دوسری حدیث، مشہور حدیث، صحیح بخاری صحیح مسلم میں، اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما صلح حدیبیہ کے موقع پر
وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، ان کی والدہ جو ہیں اسماء کے پاس مدینہ منورہ آئی تھیں، اور ہم جانتے ہیں کہ اسماء کی جو والدہ تھیں، قتیلہ ان کا نام ذکر کیا گیا ہے، کہ وہ کافرہ تھیں، اسی لیے شروع میں جو ہیں ابتدائی دور میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو طلاق دی تھی، چونکہ اسماء کی ماں تھیں حقیقی ماں، تو صلح حدیبیہ کے موقع پر وہ ان کے پاس آئیں ان کی والدہ، تو اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی، پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان امی قدیمت علیہ وہی راغبہ، کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری والدہ میرے پاس آئی ہیں اور وہ رغبت رکھتی ہیں کہ میں ان کے ساتھ حسن سلوک کروں، یا بعض لوگوں نے اس کا معنی بتایا کہ وہ میرے مال میں کچھ رغبت رکھتی ہیں کہ میں انہیں کچھ ہدیہ دوں، کچھ مال سے ان کی مدد کروں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں ان کے ساتھ اچھا معاملہ کروں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کروں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں نعم صلی امک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کروں۔ تو اس حدیث سے بھی علماء نے دلیل لی ہیں، واضح دلیل ہیں کہ خرابت دار، ہمارے رشتہ دار، قریبی جو بھی رشتہ دار ہوتے ہیں، چاہے کافر ہی کیوں نہ ہوں، کافر ہی کیوں نہ ہوں، مشرق ہی کیوں نہ ہوں، ہم ان کے ساتھ جو ہے نیکی کا معاملہ کریں، حسن سلوک کا معاملہ کریں، اچھا برتاؤ کریں انسان ہونے کے ناطے، اور اسی طرح ہمارے رشتہ دار ہونے کے ناطے، ہاں البتہ ان سے دوستی کرنا، مسلمانوں سے جیسے تعلقات رکھنے چاہیے ویسے تعلقات ان سے نہیں رکھے جائیں گے، ہاں البتہ صلہ رحمی کی جائے گی، ان کے ساتھ اچھا معاملہ ہو سکتا ہے، جیسے میں نے کہا اچھا معاملہ کرنے، ایک تو ہمیں کرنا ہے چاہے کوئی فائدہ ہو نہ ہو، لیکن ہمیں امید ہونی چاہیے اللہ سے، امید بھی کریں کہ ہو سکتا ہے اچھے سلوک کرنے سے، مالی امداد کرنے سے، جو بھی ہم مدد کر سکتے ہیں دنیاوی مدد کرنے سے، ہو سکتا ہے ہمارے قریب آئیں، اسلام کے قریب آئیں، اسلام کو قبول کریں، یہ بھی زیادہ قوی امید ہو سکتی ہے، انشاءاللہ اللہ سے ہم دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی دے اسلام کی، ان کی ہمارے ذریعے ان تک جو ہے پیغام بھی پہنچے، خاص طور سے آج کے ماحول میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم برادران وطن تک اسلام کی تعلیمات کو عام کریں، خاص طور سے اپنے رشتہ داروں میں جو بھی کافر ہیں، مشرک ہیں اور دین سے دور ہیں، ان میں جو ہے دینی تعلیمات پھیلانے کی ہم کوشش کریں، دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں ہر ایک کے ساتھ جو ہے حسن سلوک سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے، خاص طور کافر رشتہ دار جو ہمارے ہیں ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کی توفیق دے، اور ان تک جو ہے اچھی باتیں پہنچانے کی، اور ہر مدد جو ممکن مدد ہماری طاقت میں ہے وسعت میں ہے، اللہ تعالی ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنے کی، تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔